الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی حبیبہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الصلاة تنہی عن الفحشاء والمنکر وقال تعالی فی موضع آخر ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشة فی الذین آمنوا لهم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون۔ ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پھر ایک بار ہم اخلاقیات پروگرام میں استقبال کرتے ہیں، آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ اس سے پہلے پروگرام کی طرح پھر ایک بار ہم اخلاقیات کے موضوع سے متعلق ایک ایسا موضوع آپ کے سامنے لے کر آئے ہوئے ہیں جو بڑا انوکھا ہے، بڑا دلچسپ ہے، اور ہماری اور آپ کی زندگی سے اس کا بڑا گہرا تعلق ہے۔ لہذا اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس موضوع کو سننے کے بعد ہمیں ان چیزوں کو اپنانے کی ہمیں نیک توفیق عطا فرما، اور ہمارے اندر جو کمی اور کوتاہیاں ہیں اللہ ان تمام چیزوں کو دور فرما دے، آمین۔ ناظرین کرام، ابھی کی نشست میں جو ہم آپ سے گفتگو کریں گے وہ موضوع ہے کہ عبادات میں اخلاقی پہلو کیا ہے۔ عبادات جو ہم کرتے ہیں، اسلام نے جو ہمیں عبادات کرنے کا حکم دیا ہے، چاہے وہ نماز ہو، چاہے وہ روزہ ہو، چاہے وہ حج ہو، زکوٰۃ ہو، یہ جو سارا اسلام کا نظام عبادات ہیں، ان تمام چیزوں کے اندر اسلام نے اخلاقی پہلو آخرکار کیا رکھا ہے ہمارے لیے، کیا کچھ ہے اس کے اندر، ان چیزوں کو غور کرنے سے ہمیں یہ چیزیں سمجھ میں آتی ہیں اور معلوم ہوتی ہے کہ مذہب اسلام نے اپنے ماننے والوں کو صرف معلومات کے ذخائر ان کے دل و دماغ میں بھرنے کے لیے ساری چیزیں نہیں بتلائی ہیں، بلکہ اسلام تو یہ چاہتا ہے اور اسلام کا مقصد تو یہ ہے کہ ان تمام چیزوں کے ذریعے سے انسان کی تربیت ہو، انسان کے کلمے کے اقرار کے بعد، ایمان میں داخل ہو جانے کے بعد اسلام اپنے ماننے والوں کی اخلاقی تربیت اور اخلاقی پہلو کو درست کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش اسلام نے کیا ہے، اور ہر ممکن طریقے کو اسلام نے اپنے ماننے والوں کے سامنے رکھا ہے۔ لہذا ان عبادات کے معاملے میں اپنے اخلاق و کردار کو کس طرح سے درست کر سکتا ہے، ابھی آپ اندازہ کریں گے میری باتوں کے ذریعے سے کہ قرآن اور حدیث نے جو ان تمام چیزوں کو بیان کیا ہے، ان چیزوں کے پیچھے کتنی بڑی حکمتیں ہیں۔ مذہب اسلام کے اندر جو عبادات کا نظام ہے، ان نظام کے پیچھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کی اخلاق و کردار کو درست کرنے کا ایک ایسا بہترین سسٹم اللہ رب العالمین نے بنایا ہے کہ جس کو انسان اگر اپنا لے تو انسان اپنے آپ کی درستگی کر سکتا ہے۔ لہذا اسلام کی بہت ساری عبادات ہیں، چند ایک جھلکیاں ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے ہر ایک کی، اور اس کے پیچھے ذرا ہم غور کرتے ہوئے چلیں گے ناظرین کرام کہ انسان کلمے کا اقرار کرتا ہے، کلمے کا اقرار کر کے انسان ایمان کے اندر داخل ہو جاتا ہے۔ اب اسلام کا جو سب سے بڑا مقصد ہے کلمے کے اقرار کے بعد اس کو یوں ہی چھوڑ دینا نہیں، بلکہ اس کی تربیت اخلاقی اعتبار سے کرنا ہے۔ تو اسلام کے رکن میں سے ایک اہم رکن کیا ہے؟ نماز ہے۔ نماز یہ دین کا ستون ہے۔ اب دیکھیے کہ نماز جس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنا اخلاقی پہلو ہمارے لیے رکھا ہے، کس کس ناحیے سے اللہ رب العالمین نے ہمارے سامنے رکھا ہے۔ ایک انسان جب نماز پڑھتا ہے، شریعت نے جو نماز کو جس طریقے سے پورے خشوع اور خضوع کے ساتھ پڑھنے کا حکم دیا ہے، ان طریقوں کو جب اپناتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح سے نماز پڑھنے کا حکم دیا ہے، ان اصول اور ان طریقوں کو اپنا کر کے انسان جب نماز پڑھتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صلو کما رأیتمونی اصلی، کہ لوگوں نماز تم ویسے ہی پڑھو جیسے کہ تم نے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا ہے، جیسے کہ تم نے میرے صحابہ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے، ویسے ہی تم نماز پڑھو۔ تو جب ہم ویسی نماز پڑھیں گے، وہ خشوع اور خضوع کی کیفیت، وہ سکون اطمینان کا طریقہ، اور یہ تمام کی تمام چیزیں جب ہماری نمازوں کے اندر آئیں گی، تو نماز میں آنے کی وجہ سے ہمارے اندر کیا فائدہ ہوگا کہ ہم انسان اخلاقی پہلو کے اعلیٰ مقام پر ہم فائز ہوں گے، برے اخلاق و کردار سے ہم بچیں گے، جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورة العنکبوت کے اندر اللہ رب العالمین نے یہ بات ارشاد فرمایا کہ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، نماز انسانوں کو بے حیائی سے روکتی ہے، بے حیائی کے کام کرنے سے روکتی ہے، برائی کے کام کرنے سے روکتی ہے۔ اب سوال یہ ناظرین آپ کے ذہن میں آ رہا ہوگا کہ بھئی ہم 5 وقت کی نماز پڑھ رہے ہیں، پھر بھی ہم جیسے ہیں ویسے ہی ہیں، ہمارے اندر کچھ تبدیلی نہیں ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بات کہی غلط ہے، بات ایسی نہیں ہے، بلکہ بات یہ ہے کہ ہمارے اندر کمی ہے۔ ہم جب تک مسجد کے اندر ہوتے ہیں ہم ایک مہذب انسان اور ایک مہذب مسلمان ہم اپنے آپ کو کہلاتے ہیں، لیکن جیسے ہی ہم مسجد سے نکلتے ہیں سارے وہ کام کرنے لگتے ہیں جو کام کے کرنے کا اسلام نے ہمیں حکم نہیں دیا۔ نماز بھی ایک آدمی پڑھتا ہے، جھوٹ بھی بولتا ہے، نماز بھی ایک آدمی پڑھتا ہے، بزنس میں دھوکہ بھی دیتا ہے، نماز بھی ایک آدمی پڑھتا ہے، اور ظلم و زیادتی بھی ایک آدمی کرتا ہے، نماز بھی پڑھتا ہے ایک آدمی، اور پھر اس کے بعد انسان بے حیائی اور برائی اور عریانیت اور فحاشیت کے کاموں کو بھی کرتا ہے اور ان چیزوں کو دیکھتا بھی انسان۔ تو کیسے یہ اللہ تعالیٰ نے جو کہا اِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ، اس کی سب سے بڑی خرابی یہ ہے کہ آج ہماری نماز وہ نماز نہیں ہو رہی ہے، ہماری نماز کے اندر ہمارے دلوں کی کیفیت وہ کیفیت نہیں ہو رہی ہے جو کیفیت اور جو طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلایا ہے۔ آج ہماری نمازوں کے اندر ذہن کہیں، دل و دماغ کہیں، خیالات کہیں، بس ہم یوں سمجھتے ہیں کہ ہم ان رسم کو ادا کرنے آئے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر واجب کیا ہے، اور واللہ یہ نماز ہمارے لیے یقیناً یہ خسارے کا سبب بنے گا، نقصان کا سبب ہمارے لیے ہوگا، اس نماز کے ذریعے سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ملے گا۔ یقیناً اگر ہم نماز کو اس ارادے سے پڑھیں گے کہ یہ نماز یقیناً ہمارے اندر تبدیلی پیدا کرے، خوف و خشیت اللہ کا پیدا کرے، عدل و انصاف کا جذبہ ہمارے اندر پیدا کرے، تو یقیناً یہ ارادہ ہمیں کامیابی کی طرف لے جائے گی۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بیان کیا کہ قد افلح المؤمنون، مومن کامیاب ہو گئے اور مومن نجات پا گئے، تو ان تمام چیزوں کے اندر تبھی جا کر کے ہمیں نجات ملے گی اور اچھے اخلاق و کردار ہمارے اندر پیدا ہوں گے۔ تو لہذا نماز کے ذریعے سے اخلاقی پہلوؤں میں بہت سارے اخلاقی پہلو کیا ہیں کہ ایک آدمی جب مسجد میں جاتا ہے تو کیا امیر کیا غریب یہ سب کے سب ایک صف میں کھڑے ہو جاتے ہیں، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے، محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا بندے نواز۔ جو انسان کے اندر اخلاقی خرابیاں انسان کے اندر داخل ہوتی ہے جیسے غرور، گھمنڈ، انا کے ذریعے سے، یہ چیز انسان کے اندر سے نماز کا یہ پیغام، یہ میسیج ہے کہ ان کو ختم کرو، سب آدم کی اولاد ہو، سب ایک ہو، سب ایک صف میں ایک قدم سے قدم ملا کر کے کھڑے ہو، ایک امام کے پیچھے ہو، سب ایک ہو۔ اور اخلاقی پہلو یہاں پر نماز کے ذریعے سے ہمارے اندر کیا پیدا ہوتی ہے، ایک مواخات کا، ایک دوسروں سے ہمدردی، خیر خواہی اور ایک دوسروں کی تعلق سے خبر خیریت پوچھنے کا ایک جذبہ ہمارے اندر پیدا ہوتا ہے۔ اور نماز کے ذریعے سے اخلاقی پہلو ہمارے اندر یہ بھی آتے ہیں کہ ہم جس طرح سے اتحاد و اتفاق کا مظاہرہ اب تک کیے ہیں، اسی طرح سے بعد کی زندگیوں میں بھی ہم اتحاد و اتفاق کا مظاہرہ کریں۔ اخلاقی پہلو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نماز میں یہ دیا کہ علیکم السکینہ والوقار، کہ نماز پورے وقار اور سکینت کے ساتھ ادا کرو، وقار اور سکینت کے ساتھ آؤ، نماز کے لیے دوڑ کر بھاگ کر مت آؤ، نماز کے لیے پر اطمینان طریقے سے، پر سکون طریقے سے آؤ۔ یہ اخلاقی پہلو نماز ہمیں خشوع و خضوع اختیار کرنے کا ہمارے اندر جذبہ پیدا کرتا ہے۔ لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ بقرہ کے اندر ارشاد فرمایا وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، کہ یہ نماز اتنی بڑی چیز ہے کہ اس کے ذریعے سے انسان کے اندر اخلاقی پہلو یہ نمایاں ہوتا ہے، خشوع خضوع انسان کے اندر پیدا ہوتا ہے۔ اور اتنا ہی نہیں بلکہ یہ نماز ہمارے اخلاقی پہلو کو اس طرح سے درست کرتی ہے کہ ہر کام کا ایک وقت ہے اور اس کام کو اس وقت پہ انسان کو کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مزید اس بات کی وضاحت کرتے ہوئے روزے کے تعلق سے کہ اس کے اندر ہمارے لیے کتنے اخلاقی پہلو ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ بقرہ آیت نمبر 183 کے اندر ارشاد فرمایا یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ لوگوں تمہارے اوپر روزہ فرض کیا گیا ہے، روزہ تمہارے اوپر فرض کیا گیا ہے، اور یہ روزہ تمہارے اوپر کوئی پہلی مرتبہ نہیں بلکہ اس سے پہلی قوموں پر بھی یہ عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تھا۔ یہ الگ بات ہے کہ اس کی شکل الگ تھی اور تمہارے پاس جو ہے اس کی شکل الگ ہے۔ لہذا اس روزے کے اندر دیکھو انسان کے اندر اخلاقی پہلو یہ اسلام پیش کرتا ہے. یہ اسلام انسانوں کو بتانا چاہتا ہے کہ بھوک کیا چیز ہوتی ہے, پیاس کیا چیز ہوتی ہے, غربتی کیا چیز ہوتی ہے, ضرورت کیا چیز ہوتی ہے, محتاجیت کیا چیز ہوتی ہے. یہ تمام کا تمام اخلاقی پہلو ان لوگوں کے ذہن و دل و دماغ میں اللہ رب العالمین ڈالنا چاہ رہے ہیں, اسلام ڈالنا چاہ رہا ہے کہ اس عبادت کے ذریعے سے یہ میسیج ہے تمہارے لیے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر طرح کی نعمت سے نوازا ہے. جو بھوک نہیں جانتے, جو پریشانی نہیں جانتے, جو تکلیف نہیں جانتے, انہیں اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر کتنے فوائد اخلاقی پہلو رکھے ہیں. تو لہذا روزہ انسان اس تصور اور اس اعتقاد کے ساتھ یقیناً رکھے جس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ اخلاقی پہلو رکھا ہے کہ جس کے ذریعے سے ہمدردی اور ایک دوسرے کا تعاون اور ایک دوسروں کی پریشانی کو سمجھنے کا جذبہ انسان کے اندر پیدا ہو کہ غریب کس طرح سے زندگی گزارتا ہے بھوک کے عالم میں اور غربتی کیا چیز ہوتی ہے, ان چیزوں کو انسان تصور کرے. تو لہذا جو روزے کے ذریعے سے اخلاقی پہلو یہ ہے کہ انسان کی لذتوں اور خواہشات جو انسان کے اندر بڑھ جاتے ہیں یہ تمام کی تمام چیزیں روزوں کے ذریعے سے ختم ہوتی ہے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ کے اندر ارشاد فرمایا کہ جو شادی کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے ہیں انہیں چاہیے کہ وہ روزہ رکھیں, اور وہ جو انسان کے اندر خواہشات نفس کا جذبہ انسان کو غلط چیزوں کی طرف لے جانا چاہتی ہے انسان کو یہ روزہ ان تمام برائیوں سے روک کر کے اعلیٰ اخلاق پر انسان کو ثابت قدم رکھتی ہے اور برے کاموں سے انسان کو روکتی ہے. یہ روزہ کے اندر یہ پہلو ہے. اور مزید ہم جب آگے بڑھتے ہیں تو اسلام کا جو نظام زکوٰۃ ہے اس کے اندر کتنے اللہ اکبر اخلاقی پہلو ہیں. سبحان اللہ, اس کے اوپر اگر آپ غور کریں گے تو کتنے اخلاقی پہلو اسلام نے دیے ہیں. جو زکوٰۃ کا نظام ہے اس زکوٰۃ کے ذریعے سے ایک تو سب سے پہلے انسان کا دل پاک ہوتا ہے. دل کے اندر مال کی محبت, حرص, لالچ, بخیلی, ان تمام چیزوں کا جو جذبہ ہے یہ سارے کے سارے اخلاق رذیلہ کے اندر شامل ہے. اور انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے مال کی محبت میں آ کر کے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے اوپر جو زکوٰۃ واجب کیا ہے کہ جن کے پاس مال ہے, صاحب صلاحیت ہے, صاحب استطاعت ہے, انہیں چاہیے کہ وہ اپنے مال کے اندر ایک سال ہونے کے بعد اس کا زکوٰۃ نکالیں. وہ یہ تصور کریں اللہ نے جو ہم کو مال دیا ہے اس کے اندر بہت سارے ایسے لوگوں کے حقوق ہیں جو مانگتے ہیں ان کے بھی ہیں, جو نہیں مانگتے ان کے بھی اس کے اندر حقوق ہیں, رشتہ داروں کے حقوق ہیں, اپنوں کے حقوق ہیں, سب کے حقوق ہیں. اگر انسان اس مال کو صحیح طریقے سے استعمال کرتا ہے تو یقیناً اس کے اندر انسان کی اخلاقی تربیت اس طرح سے ہوتی ہے کہ انسان کے اندر سے بخیلی کا جذبہ اور انسان کے اندر بے رحمی کا جذبہ, انسان کے اندر یہ تمام کے تمام جو رذائل اخلاق کے اندر داخل ہوتے ہیں یہ تمام کی تمام چیزیں انسانی زندگی سے نکلتی ہیں. لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ توبہ آیت نمبر 103 کے اندر ارشاد فرمایا خُذْ مِنْ أَمْوَالِهِمْ صَدَقَةً وَتُطَهِّرُهُمْ وَتُزَكِّيهِمْ بِهَا. کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معاشرے کے ان لوگوں سے آپ کیا کریں, آپ زکوٰۃ لیں جن کے اوپر زکوٰۃ واجب ہے, آپ مال لے کر کے ان کو پاک کر دیجئے, ان کو پاک کر دیجئے, کیونکہ مال بھی پاک ہوتا ہے زکوٰۃ دے دینے سے. ایک تو عبادت ہے اور دوسرا انسان کا دل بھی پاک ہو جاتا ہے جو انسان کے اندر بہت ساری گندگی پیدا کرتی ہے. اصل مرکز انسان کی بہت ساری برائیاں اور اخلاقی پہلو کے اندر جو خرابی پیدا ہوتی ہے وہ کہاں سے, دل کے اندر سے ہی ساری کی ساری چیزیں شروع ہوتی ہیں. دل کے اندر ہی یہ ساری برائیاں آنے کی وجہ سے انسان غلط اخلاق اور کیریکٹر کا انسان شکار ہوتا ہے. مزید آپ دیکھیے کہ زکوٰۃ کے نظام کے ذریعے سے معاشرے کے اندر سے غربت ختم ہوتا ہے, غربتی ختم ہوتی ہے. غربت کے ذریعے سے لوگوں کے اندر کتنی برائیاں پائی جاتی ہے. لوگ ایک پیٹ بھرنے کے لیے کتنی اخلاقی برائی کر بیٹھتے ہیں, جسم فروشی کا معاملہ والعیاذ باللہ. غربتی کی وجہ سے انسان غیروں کے سامنے جا کر کے سر رکھ دیتا ہے. غربتی کی وجہ سے انسان اپنا پیٹ ایک وقت کا بھرنے کے لیے انسان اچھے اور برے کے اندر تمیز نہیں کرتا ہے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اللہ سے دعا کرتے تھے اللہم انی اعوذ بک من الفقر, اے اللہ میں تجھ سے فقر سے پناہ مانگ رہا ہوں. اور یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بڑھ کر کے اور ایک پیاری دعا ہمیں سکھلائی جس دعا کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی پڑھا کرتے تھے اور صحابہ کرام کو پڑھنے کا حکم دیتے تھے. سورہ بقرہ کی آیت ہے وہ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. کہ پروردگارہ اچھے طریقے سے، احسن طریقے سے، بہتر طریقے سے پروردگارہ تو ہمیں دنیا عطا فرما۔ اس کے اندر پہلے دنیا کا تذکرہ کیا گیا۔ اللہ جائز طریقے سے، حلال طریقے سے پروردگارہ تو ہمیں دنیا عطا فرما، اور اللہ آخرت بھی چاہیے اچھے طریقے سے۔ اللہ تجھ سے ہم عذاب نار سے تیری پناہ چاہتے ہیں۔ دنیا اگر انسان کو اچھے طریقے سے مل گیا، اور معاشرے کے اندر سے جو معاشرے کے وہ لوگ جو سرمایہ دار طبقہ ہیں، اگر جائز طریقے سے، درست طریقے سے زکوٰۃ کے اس نظام کو حقیقت میں عبادت سمجھ کر کے، اللہ سے ڈر کر کے اس پہ عمل کرنے لگیں گے، تو یقیناً معاشرے کے اندر سے بہت ساری اخلاقی برائیاں خود بخود ختم ہو جائیں گی۔ آج آپ میڈیا کے اوپر نظر رکھتے ہیں، اور حالات حاضرہ کے اوپر اگر آپ نظر رکھتے ہیں ناظرین کرام، تو آپ دیکھتے ہیں کہ کتنے ایسے لوگ ہیں جو صرف چند روپیوں کے لیے، چند پیسوں کے لیے اپنے اخلاق و کردار کو بیچ کھاتے ہیں، اپنے اخلاق و کردار کو بیچ دیتے ہیں، اپنے عزت کا سودا کر بیٹھتے ہیں، اپنے عزت و آبرو کو نیلام کر بیٹھتے ہیں۔ تو دیکھیے زکوٰۃ کی وجہ سے ہمارے اندر کیسے اخلاقی پہلو اسلام ہمارے اندر داخل کرنا چاہ رہا، کیسے اخلاقی نمایاں پہلو ہمارے اندر اسلام داخل کرنا چاہ رہا اور ہم کو اس کا مکلف بنانا چاہ رہا۔ تو لہذا زکوٰۃ کے ذریعے سے انسان اچھے اخلاق اور صفات انسان اپناتا ہے، اور انسان بخیلی اور قسوت قلبی، یہ تمام کی تمام چیزیں انسان کی زندگی سے ختم ہوتی ہیں، انسان کے اندر سے نکلتی ہے۔ انسانیت کے اندر ہمدردی کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، انسانیت کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ تو یہ اخلاقی پہلو ہمارے ان عبادات کے اندر ہے۔ اسی طرح سے ہم آگے بڑھتے ہیں، اور ناظرین کرام، تو ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام کے اندر نظام ہے عبادات کے اندر حج۔ حج اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ان بندوں کے اوپر فرض کیا ہے جو بندے اتنا مال رکھتے ہیں، اتنی صلاحیت اور اتنی قوت اپنے اندر رکھتے ہیں کہ وہ اللہ کے اس گھر کا دیدار کر سکیں، آنے جانے کے اس کے پاس اخراجات ہوں، صلاحیت اور قوت ہو۔ عورت ہے تو اس کے ساتھ جانے والا محرم بھی اس کے پاس صلاحیت اور استطاعت ہو، تو اس گھر کا دیدار کرنا اس شخص کے اوپر واجب ہے، اس گھر کے تک پہنچنا اس شخص کے اوپر واجب ہے۔ لہذا حج کے اندر دیکھیے اخلاقی پہلو کہ کیسے اتحاد و اتفاق اور کیسی اجتماعیت، ان تمام چیزوں کا اسلام انہیں ان تمام چیزوں کو کس طرح سے اپنانے اور کس طرح سے ان تمام چیزوں کو ان کی نظروں کے سامنے ایک مشاہدہ کی شکل میں پیش کرتا ہے کہ کونے کونے سے اللہ اکبر ساری انسانیت پہنچی ہوئی ہے، جن کی زبان الگ، جن کی شکل الگ، جن کی لباس الگ، جن کی تہذیب الگ، لیکن وہاں پر جانے کے بعد سب کے سب ایک لباس میں، سب کے ساتھ ایک معاملہ، سب کے ساتھ ایک برتاؤ، سب کی زبان پر ایک کلمہ، اور سب ایک حالت میں، اور ایک ہی طریقے کا سب فالو کرنے والے سارے کے سارے لوگ۔ وہاں پر ایک گورا ایک کالے کو دیکھ کر کے مسکراتا ہے، حالانکہ وہ اس کی زبان نہیں سمجھتا، وہ اس کو جانتا تک نہیں ہے، لیکن اسلام نے کیسی محبت اور کیسے اعلیٰ اخلاق و کردار کو اس کے سامنے پیش کیا ہے کہ اعلیٰ اخلاق و کردار میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ سامنے والے کو دیکھ کر کے مسکرایا جائے، وَلَوْ أَن تَلْقَى أَخَاكَ بِوَجْهٍ طَلِيقٍ۔ لہذا حج کے ذریعے سے جو پیغام اخلاقی پہلو کا ہمیں دیا گیا، وہ یہ سب سے پہلے کہ اخلاقی پہلو یہ ہے کہ انسان جو اچھے اخلاق کا ہوتا ہے وہ اجتماعیت کے دامن کو کبھی بھی پکڑ کر کے رہتا ہے، اجتماعیت کے دامن کو کبھی بھی وہ نہیں چھوڑتا ہے، اور بد اخلاقی اور بد کرداری کر کے معاشرے کے اندر معاشرے کو نقصانات کی اور تباہی اور بربادی کے کنارے پر نہیں لے جاتا ہے وہ۔ لہذا حج جو اسلام کا اتنا اہم رکن ہے، اس رکن کے اندر آپ دیکھیے کہ حج کے اندر انسان کے امتحان کس کس طریقے سے اللہ رب العالمین لیتا ہے۔ وہاں پر عورتوں کو حکم ہوا کہ وہ اپنا چہرہ کھلا رکھے، اور مردوں کو یہ حکم ہوا کہ وہ اپنے نگاہوں کو نیچی رکھیں۔ وہاں پر کوئی اس مقدس مقام پر جانے کے بعد کوئی کسی عورت کو غلط نگاہ سے نہیں دیکھ سکتا ہے، اگر کوئی دیکھتا ہے تو اس کے دیکھنے پر، اس کے ارادے پر ہی وہاں پر گناہ لکھا جائے گا۔ اللہ اکبر۔ انسان کو اپنے آپ پہ کنٹرول کرنا ہے اور ان اخلاقی برائیوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ حج کے اندر ہو، عمرہ کے اندر ہو، طواف کے اندر آپ دیکھیں، اللہ اکبر، دنیا کے کونے کونے سے کیسی کیسی خواتین آتی ہیں۔ اللہ اکبر، کتنا بڑا امتحان ہے انسان کے لیے۔ وہاں پر کوئی بد اخلاقی والا انسان کوئی کام نہیں کر سکتا ہے، کوئی بے حرمتی والا کام نہیں ہونا چاہیے۔ تو اسلام یہ تعلیم دے رہا اس حج کے ذریعے سے کہ اے انسان، جس طرح سے تو اس اللہ کے مقدس گھر کے اندر تمام حرمات کا تو لحاظ کر رہا ہے، تمام چیزوں کے اندر اپنی اخلاقی پہلو کو تو نمایاں کر رہا ہے، اسی طرح سے زندگی کے اور میدانوں میں بھی، یہاں سے نکلنے کے بعد، یہاں سے جانے کے بعد بھی ان تمام اخلاقی پہلو کو تم اپنے اندر رکھنا۔ ایسا نہیں کہ یہاں سے نکل جانے کے بعد یا یہاں سے جانے کے بعد تم جو چاہو غلط کام کر سکتے ہو، جس کی طرف چاہو تم غلط نگاہ ڈال سکتے ہو یا دیکھ سکتے ہو، اور جہاں چاہو تم اپنے اخلاق و کردار کو خراب کر کے ماحول کو تم خراب کر سکتے ہو۔ ایسی بات نہیں ہونی چاہیے، ایسا ماحول نہیں ہونا چاہیے۔ ناظرین کرام، ان تمام باتوں کا خلاصہ کلام یہی ہے کہ ہماری جو عبادتیں آج ہو رہی ہیں، ان عبادتوں کی جو اصل ہے وہ ہماری زندگیوں سے رخصت ہو چکا ہے۔ آج عبادات تو کرنے والے بہت ہیں امت کے اندر، عبادات کرنے والوں کی کمی نہیں ہے، روزہ رکھنے والوں کی کمی نہیں ہے، آج امت کے اندر حج کرنے والوں کی کمی نہیں ہے، کسی بھی چیز کی کمی نہیں ہے۔ کمی بس اس بات کی ہے کہ آج امت کے اندر، آج امت ان تمام عبادات کو ان اخلاقی پہلو سے بالکل خالی کر کے ان عبادات کو اپنا رہی ہے، اور ان حقیقت کو نہیں اپنا رہی ہے جس کو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنانے کا حکم دیا، اور ان عبادات کے ذریعے سے، ان چیزوں کے ذریعے سے، ان صحابہ کرام کی زندگیوں میں، ان نیک لوگوں کی زندگیوں میں جو حقیقت میں جو تبدیلیاں ہوئی، وہ تبدیلیاں ہمارے اندر بھی پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ تو ناظرین کرام، یہ اخلاقی پہلو ہیں ہمارے عبادات کے اندر۔ ہم نے کبھی غور کیا کیا؟ ہمیں غور کرنی چاہیے، ہمیں سوچنی چاہیے کہ بھئی ہم ان عبادات کو جو انجام دے رہے ہیں، اس کے اندر ہمارے لیے کیا کچھ خیر اور بھلائی اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا ہے۔ تو لہذا ہم اللہ سے امید کرتے ہیں کہ ہم ان باتوں کو اب سننے کے بعد ہماری ہر عبادتیں، ہمارا ہر خیر کا کام جو ہوگا، اس کے اندر ہمارے اخلاقی پہلو کو تلاش کرنے اور اس کے مطابق ہم اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ پروردگارہ، کہی ہوئی بات پر کہنے والے کو، سننے والے کو عمل کی نیک توفیق عطا فرما، اور ہر طرح کی گمراہی اور ضلالت اور ان چیزوں سے دوری اختیار کرنے والے جو بھی کام ہیں، ان تمام چیزوں سے ہمیں بچنے کی نیک توفیق عطا فرما، آمین۔ ناظرین کرام، آپ کہیں نہ جائیں، پھر انشاءاللہ ہم آپ کے پاس اخلاقیات سے تعلق رکھنے والے اور بھی اچھے سے اچھے مضامین ہم لے کر آنے کی کوشش کریں گے۔ ہم اب رخصت ہوتے ہیں، ہمارا وقت مکمل ہوا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔